अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम गोहर अली है और आज मैं गोल्ला मोड़ अंडरपास इस्लामाबाद पर मौजूद हूँ और आप लोगों के लिए नई वीडियो बना रहा हूँ। वीडियो शुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन प्रेस करके फिर आल का बटन प्रेस करें ताकि आप लोगों को हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन टाइम पर मिल जाए। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। मुअज़्ज़ज़ व्यूअर्स, इस टाइम मैं बिल्कुल जिधर अंडरपास का जो ब्रिज है, अंडरपास के अंदर मैं मौजूद हूँ और ये ब्रिज है सामने आपको दिखा रहा हूँ। इसकी जो बैरियर लाइनों की सफाई हो चुकी है, जो दीवारें हैं ऊपर जो किनारों पर उसकी भी सफाई हो चुकी है, नीचे से भी सफाई हो चुकी है और ये अभी बिल्कुल रेडी है जो है ओपनिंग सेरेमनी के लिए। और नीचे अगर मैं आपको दिखा दूँ, सिर्फ ये जो 530 का जो अस्पाल्ट का काम है वो बस बाकी है और इंशाल्लाह उसके बाद जो है इसकी ओपनिंग सेरेमनी होनी है। तो ये आपको मैं दिखाता हूँ, इधर से बिल्कुल सफाई हो चुकी है। मैं ये साइड भी दिखाता हूँ, दूसरी साइड भी दिखाता हूँ। अगर आप देख लें तो बिल्कुल सफाई हो चुकी है और ये बिल्कुल रेडी है। अगर आप देख लें तो ये आप देख सकते हैं पूरा सफाई हो चुकी है और ये जो है ट्रैफिक के लिए अभी बिल्कुल ओपनिंग सेरेमनी के लिए अंडरपास रेडी है। तो ये मैंने आपको दिखाया, बाकी आगे भी आपको दिखाते हैं जो दूसरी तरफ है। तो ये बिल्कुल ऊपर अगर आप इलेक्ट्रिक पोल देख लें तो ये इलेक्ट्रिक पोल सब कुछ लग चुके हैं और ये इंशाल्लाह ओपनिंग सेरेमनी के लिए है। बस आज भी सिर्फ 530 का जो अस्पाल्ट का काम है वो दिनों का काम है और इंशाल्लाह चंद दिनों में जो है ये कंप्लीट हो जाएगा। तो ये आप देख सकते हैं, आगे तक मैं आपको दिखाता हूँ। ये पूरा काम जो है सफाई हो चुकी है और इंशाल्लाह ये ट्रैफिक के लिए खोल दिया जाएगा। और ये सिर्फ इसमें 530 जो अस्पाल्ट का काम है, वेयरिंग कोर्स उस पर काम शुरू है और चंद दिनों में इंशाल्लाह वो भी ख़त्म हो जाएगा। और साथ साथ जो साइन बोर्ड वगैरह है वो भी लगा रहे हैं। तो आप देख सकते हैं जो हल्का फुल्का काम है वो हो रहा है और इंशाल्लाह ये बहुत खुशखबरी है जो खुसूसन जो हमारे ओवरसीज जिन्होंने I14, I15 और I16 में इन्वेस्टमेंट की है या अपने घर के लिए प्लाट लिया है तो उनके लिए बड़ी खुशखबरी है। तो ये आप देख सकते हैं काम हो चुका है बहुत तेज़ी से और ये शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह कि बहुत अरसे से इसका इंतज़ार था। तो ये जो है इसके ऊपर ब्रिज भी बन गया और वो रेडी हो गया। बिल्कुल आप देख सकते हैं पूरा काम इसकी सफाई हो गई। तो आगे भी आपको दिखाते हैं, ये आगे सफाई हो चुकी है ये वेयरिंग कोर्स के लिए। अगर आप देख ले तो ये जो है अस्पाल्ट का काम बाकी है। इधर जो है थोड़ा बहुत जो साइडों के साथ ही जो कंक्रीट का काम है ये हो रहा है, वो भी आपको दिखाते हैं। तो ये आप देख सकते हैं थोड़ा इसमें जो साइड में जो एक पाइप है जो पानी के लिए, ये जो अंडरपास का जो बारिशी पानी होता है तो उसके लिए जगह जगह इन्होंने इधर इसमें सुराख किए है पानी जाने के लिए और ये पाइप साथ साथ लगा रहे हैं। और साइडों पर ये प्रोटेक्शन के लिए थोड़ा कंक्रीट का काम भी हो रहा है। तो ये भी आपको दिखाते हैं, ये सिर्फ प्रोटेक्शन के लिए है नीचे। और इसमें जो पाइप लगा है ये बारिशी पानी जब आएगा इसके अंदर तो आगे इसको मैनहोल बना है तो उधर ही जाएगा। तो ये आप देख सकते हैं, ये जो सुराख आप देख रहे हैं ये इसमें बैरियर के नीचे भी ये वो वाले सुराख है जो बारिशी पानी जब आएगा इसके ऊपर अगर आप देख ले तो 530 इन्होंने नीचे जो है अभी गैप है। जब 530 का अस्पाल्ट हो जाए तो ये बिल्कुल इसके बराबर हो जाएगा इसका टॉप। तो ये जो बारिशी पानी है वो इधर से जाके आगे जो जगह जगह इन्होंने पानी के लिए छोटे छोटे मैनहोल बनाए हैं और पाइप रखा है, ये इसमें जाएगा और आगे बड़े मैनहोल में ये पानी चला जाएगा। तो ये इनका सिस्टम है। बाकी जो इलेक्ट्रिक पोल का काम है वो भी हो चुका है और सेंटर में जो इलेक्ट्रिक पोल है वो लग रहे हैं इंशाल्लाह। तो बहुत अनकरीब और ये अनकरीब जो गोल्ला मोड़ अंडरपास इस्लामाबाद है इसकी जो ओपनिंग सेरेमनी है ये हो जाएगी। बाकी आप देख सकते हैं इंशाल्लाह बहुत जल्द जो है ये अंडरपास खोल दिया जाएगा और लोगों की जो तकलीफ है ये ख़त्म हो जाएगी। तो ये मैं आपको दिखाता हूँ, सफाई हो चुकी है। ये इधर इस के ऊपर सिर्फ 5 सेंटीमीटर जो वेयरिंग कोर्स का काम है वो बाकी है और इंशाल्लाह करीब ये ख़त्म हो जाएगा अस्पाल्ट का काम और उसके बाद इंशाल्लाह ये इसकी ओपनिंग सेरेमनी हो रही है। तो
کام تقریباً آخری بہت آخری آخری مراحل میں ہے، اور بہت جلد انشاءاللہ یہ جو ہے اختتام کو پہنچ جائے گا. اور یہ گوڑا موٹر پاس جو ہے اس کی سرمنی اوپننگ سرمنی ہو جائے گی اور یہ ٹریفک کے لیے کھول دیا جائے گا. تو یہ میں آپ کو دکھاتا ہوں. آگے بھی اسپالٹ کا کام تقریباً ہو چکا ہے اور صرف یہ ویئرنگ کورس باقی ہے. آگے مشینری کھڑی ہے اسپالٹ کی بھی، وہ بھی آپ کو دکھاتا ہوں. جو اس طرف جو مل کی طرف والا جو پورشن ہے، جو تھوڑا بہت اسپالٹ بیس کورس کا، جو میں نے آپ کو بتایا تھا کہ 8 سنٹی کی 2 لیریں ڈال رہے ہیں، تو اس میں صرف یہ ہے کہ تھوڑا حصہ باقی صرف 5 سنٹی کا جو اسپالٹ ہے اس کا کام رہ جائے گا. تو وہ ساتھ ساتھ کر رہے ہیں انشاءاللہ، کیونکہ 5 سنٹی اسپالٹ جو ہے ابھی انہوں نے جو 2 لیریں ڈالی ہے 8 سنٹی کی، 16 سنٹی اسپالٹ ہے، تو اس پر زیادہ گاڑیاں لگتی ہے. باقی جو 5 سنٹی اسپالٹ ہے اس پر اتنی گاڑیاں زیادہ نہیں لگتی. وہ جو اس میں یہ کہ ایک گاڑی میں بہت ایریا جو ہے کمپلیٹ ہو سکتا ہے. تو انشاءاللہ یہ بہت جلدی اسپالٹ کا کام بھی ختم ہو جائے گا. تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں ادھر جو ہے مشینری کھڑی ہے اسپالٹ کے لیے. تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں. کیسے ہیں؟ ٹھیک ہے، ٹھیک ہے. تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں اسپالٹ کا کام انشاءاللہ ان قریب ختم ہو جائے گا. ادھر جو ہے میں نے آپ کو بتایا تھا جس طرح قائد اعظم انٹرنیشنل ہاسپٹل کے سامنے انہوں نے اسپالٹ یعنی بیس کورس کی 2 لیریں ڈالی تھی 8 سنٹی کی 16 سنٹی، اسی طرح ادھر بھی ڈال رہے ہیں. اور ادھر صرف ایک جو ایک ٹکڑا ہے بیچ میں ایک لین، تو یہ ٹکڑا جو ہے باقی ہے. اور یہ انشاءاللہ کمپلیٹ کر کے پھر اس کے بعد جو ہے ویئرنگ کورس کا کام شروع کر دے گا. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں مشین بھی کڑی ہے. اور ادھر سے یہ اگر آپ دیکھ لیں میری رائٹ سائڈ پر یہ پورا کام ہو چکا ہے. یہ 2 لیریں ڈالی گئی ہے اور یہ صرف بیچ میں ایک ٹکڑا ہے جو اس میں جو ایک لیئر ڈالی گئی ہے اور دوسرا لیئر باقی ہے. آگے آپ کو میں دکھاتا ہوں چھوٹا سا ٹکڑا ہے جو باقی ہے، وہ آپ کو دکھاتا ہوں. تو یہ آپ دیکھ سکتے ہو یہ مشینری ہے. اور یہ ادھر اس سامنے اگر آپ دیکھ لیں تو یہ چھوٹا سا ٹکڑا باقی ہے جو جس میں ایک لیئر 8 سنٹی کی ڈالی گئی اور دوسری لیئر باقی ہے 8 سنٹی کی. تو یہ بھی انشاءاللہ ہو جائے گا. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں. یہ جو میری رائٹ سائڈ پر جو ٹریفک جا رہا ہے یہ پشاور سے موٹر وے سے اور یہ لاہور سے جو گاڑی آ رہی ہے یہ راولپنڈی کی طرف یہ وہی گاڑی ہے. اور اگر آپ لیفٹ سائڈ پر دیکھ لیں تو یہ جو گاڑی جا رہی ہے یہ راولپنڈی سے باہر موٹر وے کی طرف پشاور کی طرف اور ٹیکسی کی طرف یہ گاڑیاں جا رہی ہے. باقی انشاءاللہ ان قریب یہ جو اسپالٹ کا کام ہے یہ ختم ہو جائے گا اور پھر انشاءاللہ جو اس کی وقت ہو جائے گی. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں. آگے تک میں آپ کو دکھاتا ہوں. اگر آپ دیکھ لیں تو یہ کام ٹریفک بھی چلتا ہے اور ساتھ ساتھ جو ہے کام بھی ہو رہا ہے. اگر یہ والا جو حصہ ہے جس پر 2 لیریں ڈالی گئی ہے بالکل اس پر گاڑیاں چلتی ہے اور ٹریفک کا جو ہے رواں دواں ہے. تو ساتھ ساتھ جو ہے اس کے اوپر جو ویئرنگ کورس کا کام ہے جو 5 سنٹی ہے انڈر پاس کے اندر بھی اور اس میں بھی. تو یہ جو کام ہے 5 سنٹی ویئرنگ کورس کا یہ بھی انشاءاللہ ہو جائے گا. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کام اتنا نہیں ہے، صرف 5 سنٹی کی جو ویئرنگ کورس ہے وہ انشاءاللہ ڈالنی ہے اور بہت جلد یہ کام بھی ہو جائے گا. تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کام انشاءاللہ بہت جلد جو ہے ختم ہو جائے گا. اور بعد کی جو اپنی سرمنی کام ہے وہ بھی ہو جائے گا اور یہ ٹرپ کے لیے کھول دیا جائے گا. یہ اگر آپ دیکھ لیں تو بس یہ لیفٹ سائڈ پر اور رائٹ سائڈ پر پورا کام ہو چکا ہے. صرف بیچ میں یہ جو پھٹی ہے یہ بات یہ بھی انشاءاللہ ہو سکتا ہے آج رات کو یہ بھی ہو جائے گا. تو ابھی دونوں کا کام ہے انشاءاللہ بہت جلد یہ کام ہو جائے گا. تو یہ ویڈیو میں نے آپ لوگوں کے لیے بنا لی تاکہ آپ لوگوں کو پتہ چل جائے کہ واقعی کام ہو رہا ہے. تو یہ اپڈیٹس میں ساتھ ساتھ دے رہا ہوں. یہ ڈیلی کے حساب سے اپڈیٹس ہوتی ہے. تو اس کا یہ فائدہ ہوتا ہے کہ آپ لوگ باخبر رہتے ہیں اور آپ لوگوں کا بڑا فائدہ ہوتا ہے. تو یہ آپ اگر دیکھ لیں تو یہ بس کام اور بہت انتظار تھا لوگوں کا. تو بہت جلد
اور گولڈا موڈ انڈر پاس کی اوپننگ سرمنی ہو جائے گی اور یہ ٹریفک کے لیے کھول دیا جائے گا. باقی I-14 I-15 اور I-16 کے انویسٹمنٹ کے لحاظ بارے میں نے آپ کو بتایا ہے. اگر کسی نے انویسٹمنٹ کرنی ہے یا پلاٹ لینا ہے تو آپ میرے تھرو جو ہے لے سکتے ہیں, میری خدمات حاصل کر سکتے ہیں اعتماد کے ساتھ. تو میرا جو موبائل نمبر ہے 00923339459009, یہ میرا موبائل نمبر ہے. اس پر واٹس ایپ بھی ہے, کال بھی کر سکتے ہیں اور واٹس ایپ پر میسیج بھی کر سکتے ہیں. تو اس کے ساتھ میں آپ لوگوں سے اجازت چاہتا ہوں, لیکن اجازت لینے سے پہلے میں آپ لوگوں سے دوبارہ ریکویسٹ کرتا ہوں جتنے بھی ویورس ہیں جنہوں نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ان کو یہ ریکویسٹ ہے کہ میرے چینل کو سبسکرائب کریں, بیل آئیکن کا بٹن پریس کر کے پھر آل کا بٹن پریس کریں تاکہ آپ لوگوں کو ہر نئی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن ٹائم پر مل جائے. تو اس کے ساتھ میں آپ لوگوں سے اجازت ہوں, ان شاء اللہ نیکسٹ ویڈیو پھر حاضر ہوں. اللہ حافظ.